الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك نصيرا. بزرگان محترم، برادران عزیز، حالات تو جیسے چل ہی رہے ہیں، آج کل تو سب سے بڑا مسئلہ ہمارے لیے کشمیر کا مسئلہ ہے، اور اس میں قرآن کریم کی کچھ ہدایات ہیں جو ہمیں چونکا رہی ہیں. میں نے اس وقت وہی آیات پڑھی ہیں جو آیتیں میں نے پڑھی ہیں سورہ نساء کی، ان کا ترجمہ سمجھ لی تھی. ارشاد باری ہے، وما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ والمستضعفین، تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم جہاد نہیں کرتے اللہ کے راستے میں اور ان کمزور لوگوں کے بارے میں. وہ کمزور لوگوں کے بارے میں، الذین یقولون ربنا اخرجنا، جو فریاد کر رہے ہیں ربنا اے ہمارے رب، اخرجنا من ہذہ القریۃ، ہمیں اس بستی سے نکال دیجئے، الظالم اہلھا، جس بستی کے لوگ ظالم ہیں اور ہم پر مظالم ڈال رہے ہیں، یا رب ہمیں اس ایسی بستی سے نکال دیجئے، وَجَلَّنَا مِن لَّدُنْكَ وَلِيًّا وَجَلَّنَا مِن لَّدُنْكَ نَصِيرًا، اور ہمارا کوئی مددگار بھیج دیجئے. آج مجاہدین کشمیر اللہ کو بھی پکار رہے ہیں کہ یا اللہ کچھ بندوں کو خدا کا خوف پیدا کر دیجئے اور ہمیں آزادی دلانے کے لیے مددگاروں کو بھیج دیجئے. ہم آپ سے فریاد کرتے ہیں، اس بستی سے ہمیں نکال دیجئے. کشمیر میں جو کچھ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، جو واقعات پیش آ رہے ہیں، رونٹ کھڑے ہوتے ہیں. سچی بات یہ کہ اگر ہمارے اندر صحیح جذبہ ایمانی ہو، بلکہ جذبہ انسانی بھی ہو، ان مظالم کو دیکھ کر چین نہیں آنا چاہیے. یہ صرف پاکستان ہی کا مسئلہ نہیں ہے، پوری امت مسلمہ کا مسئلہ ہے، پوری دنیا کا مسئلہ ہے، اقوام متحدہ کے تمام رکن ممالک کا مسئلہ ہے. کھلی خلاف ورزی اقوام متحدہ کے احکام کی، قوانین کی، اور اس معاہدے کی، جس معاہدے کی بنیاد پر ہندوستان کی تقسیم ہوئی تھی، اس معاہدے کی سراسر خلاف ورزی اور جارحیت ہے. اور اب جو کیفیت پڑی بنی ہوئی ہمارے کشمیر کے مسلمانوں کی، کرفیو لگا ہوا ہے، کتنے عرصہ دراز ہو گیا، بازار نہیں کھلتے، کھانے پینے کی چیزیں کہاں سے لائیں گے، کہاں سے کھائیں گے، باہر نکلے تو گولیاں مار دیتے ہیں، سخت مظالم کا شکار ہیں.
اور در حقیقت وہ اللہ تعالیٰ کو تو پکار ہی رہے ہیں, ان کو پکارنا چاہیے, لیکن قرآن ہمیں پکار رہا ہے کہ یہ تو مجھے ہمیں پکار رہے ہیں, ہم تمہیں پکارتے ہیں کہ وما لکم لا تقاتلون, تمہیں کیا ہو گیا ہے, قتال نہیں کرتے, جنگ تو نہیں کرتے. اس واسطے تمام پوری امت مسلمہ سے خطاب ہے, اس میں پاکستان قریب ترین ہے, کہ تم اللہ کے راستے میں جہاد کیوں نہیں کرتے ایسے لوگوں کے ساتھ جو بندگان خدا کو پر ظلم ڈھا رہے ہیں, قیامت توڑ رہے ہیں. لیکن خوب یاد رکھیے, ہم پر فریضہ ہے, ہمیں جہاد کے لیے تیاری بھی کرنی چاہیے, ان کی مدد کی مالی طور پر, اخلاقی طور پر, قانونی طور پر, اور دوسرے مختلف اقوام متحدہ کے فورموں کے طور پر جتنے طریقے سے ہو سکتی ہے ان کی مدد تو ہمیں کرنی چاہیے اور اسے ارادہ کرنا چاہیے. لیکن جہاد کا اعلان میں اور آپ نہیں کر سکتے, شریعت نے ہمیں اس کی اجازت نہیں دی. جہاد کا اعلان ریاست کرے گی, حکومت کرے گی, یہ حق حاکم مسلمین کا ہے. جب تک وہ اعلان جہاد نہ کرے جہاد نہیں شروع ہوگا, اور وہ طریقہ جہاد کے مطابق نہیں ہوگا. میری طرف کچھ باتیں منسوب کی گئیں, ایک تحریر سوشل میڈیا پر چلائی گئی, وہ میری تحریر نہیں ہے, دھوکہ بازی ہے, جال سازی ہے, اور اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ گویا میں نے اعلان جہاد کر دیا, حالانکہ مجھے کوئی حق نہیں اعلان جہاد کرنے کا. کسی عالم کو جہاد کا اعلان کرنے کا حق نہیں ہے, کسی ملازم کو, کسی انسان کو, سوائے حاکم مسلمین کے. وہ حاکم کیسا بھی ہو, فاسق فاجر ہو, ایمان والا ہو, بس مسلمان ہو, تو اس کے حکم کی پابندی لازم ہے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اللہ کے حکم کی اطاعت کرو اور رسول کے حکم کی اطاعت کرو, اور تم میں سے جو حکام ہیں تمہارے حاکم محاکم ہیں ان کی اطاعت کرو. ہاں, ان کی اطاعت ناجائز کاموں میں نہیں ہوگی. کسی مباح کام کو اگر کہیں کہ بلا کام کرو تو واجب ہو جائے گا. وہ مثلا وہ کہیں کہ آج کے دن فلاں جگہ پر کھڑے ہو جاؤ 5 منٹ کے لیے, یہ واجب ہو جائے گا آپ کے اوپر, میرے اوپر. مباح حکومت کی یعنی کسی مصلحت کی وجہ سے اس نے کیا ہے, جائز کام کیا ہے, لیکن ہم سے کسی ناجائز کام کو کہیں وہ ہمارے لیے جائز ہے. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. تو جہاد کا اعلان کرنے کا حق تو صرف حاکم مسلمین کو ہے, مجھے اور آپ کو, کسی بڑے سے بڑے عالم کو نہیں ہے, کسی بڑے مفتی کو نہیں ہے. لیکن حاکم مسلمین کا فریضہ بھی کچھ ہے. قرآن نے جو خطاب کیا ہے, اس خطاب کا سب سے پہلا مخاطب حکام بنتے ہیں ہمارے, کہ عوام تو تمہارے حکم کے پیچھے چلیں گے لیکن تمہارا بھی فریضہ ہے کہ تمہیں کیا ہو گیا, کیوں قتال نہیں کرتے, کی جہاد نہیں کرتے. آج 70 سال سے زیادہ ہو گئے کشمیر کے مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں. ہم اعلانات تو کرتے ہیں, اقوام متحدہ میں شکایتیں لے کر جاتے ہیں. خوب سمجھ لیجیے, اقوام متحدہ کے لوگوں نے ہماری کبھی مدد نہیں کی, بڑے ممالک نے کبھی ہماری مدد نہیں کی. ہماری مدد صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور وہ ہمارے ہاتھ میں دے رکھی اللہ تعالیٰ نے. خوب سمجھ لیجیے, جہاد وہ طاقت ہے کہ بھارت نے ابھی وہ دیکھا نہیں. 1965 میں دیکھ لیا تھا 17 روزہ جنگ میں, وہ جنگ نہیں تھی, جہاد تھا. ضرور دیوار بتا رہے تھے کہ یہ جہاد ہے, جنگ نہیں ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ فرشتے اتر رہے ہیں آسمان سے مسلمانوں کی مدد کے لیے. بچہ سرشار تھا جہاد کے جذبے سے. کہاں بھارت کی طاقتور فوجیں اور کہاں پاکستان کے عوام اور لاہور کی سرحد اور چبنڈا کا محاذ. بہت عجیب غریب جنگ ہوئی ہے کہ حیرتناک فتح مبین اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عطا فرمائی, فتح مبین عطا فرمائی, شکست پاس ہوئی بھارت کو. حالانکہ اس نے اچانک حملہ کیا تھا, کوئی ہمیں نوٹس بھی نہیں دیا تھا, راتوں رات اچانک حملہ کر دیا, اور اتنا اچانک تھا
कि पाकिस्तान के पास वहां सहारा तो पर फौज नहीं थी, एक कंपनी थी छोटी सी, मगर एक कंपनी के मुजाहिदीन ने, मेजर ने अपनी जान कुर्बान कर दी और फौजों को आगे नहीं बढ़ने दिया। यहां तक कि 11 बजे अय्यूब खान ने जिहाद का ऐलान कर दिया। जब जिहाद का ऐलान किया, पाकिस्तान की तारीख में पहली तकरीर है वो जिसमें जिहाद का ऐलान किया गया है। उससे जो वलवला पैदा हुआ है पूरे मुल्क में, वो देखने के काबिल था। पूरी दुनिया ने उसका तमाशा देखा। उसने ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलल्लाह का कलिमा पढ़कर जिहाद का ऐलान किया था 11 बजे। तो जिहाद का अगर ऐलान कर देंगे हम इंशाल्लाह, बावजूद इस बात के कि हमें हुकूमत की बहुत सारी चीज़ों में, पॉलिसियों में इख्तलाफ भी है, वो भी हमदर्दी में है, उनसे दुश्मनी में नहीं, खैरखाही में है। अगर उनसे कभी मुलाकात हो तो हम उनको अपनी राय भी, तजावीज़ भी देंगे, हम हमदर्दाना तौर पर देंगे। इख्तलाफ बहुत सारी चीज़ों में है, राय में इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन पाकिस्तान के मामले में इख्तलाफ नहीं हो सकता। कश्मीर के मामले में, जिहाद के बारे में इख्तलाफ नहीं है। जिस दिन हमारे वजीर आजम ऐलान कर देंगे, हम उनके झंडे के नीचे होंगे, उनके झंडे के नीचे होंगे, अपनी फौजों के साथ होंगे, अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार होंगे। हमें तो शौक है, मैं तो इस उम्र में अब भी ये दुआ करता हूँ, अल्लाहुम्मा कब्बिनी अल जिहादि फी सबीलिक, मुझे जिहाद में ताकत दे और शहादत फी सबीलिक, अपने रास्ते में शहादत की तौफीक अता फरमाइए। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे। मेरी तमन्ना है कि मैं जिहाद करूं और शहीद किया जाऊं, फिर जिहाद करूं फिर शहीद किया जाऊं फिर जिहाद करूं। तो ये तो शहादत तो ऐसी चीज़ है मुसलमान के लिए, बहुत ही शौक की चीज़ है। इस वास्ते इंशाल्लाह हमारी हुकूमत खूब समझ ले, हम इसको बिल्कुल जायज़ नहीं समझते कि अवाम ऐलान करें, इनफरादी तौर पर हुकूमत ऐलान करें, इससे तो मुसलमानों में इंतजार पैदा हो जाएगा, अपनी ताकत बिखर जाएगी। हालांकि ताकत को मुश्तमिल करना ज़रूरी है, और जिहाद की खसूसियत है कि जब जिहाद का ऐलान किया जाता है अल्लाह के लिए, तो फिर वो ताकत ही ताकत बनता है, इख्तलाफ ख़त्म हो जाते, सारे इख्तलाफात ख़त्म हो जाते हैं जब जान पर बनी होगी। इस वास्ते भाई खूब समझ लीजिए, हमारा मुतालबा अपनी हुकूमत से यह है कि हालात का जायज़ा लें। हम ये नहीं कहते कि आपके ऊपर फौरन जिहाद का ऐलान फ़र्ज़ हो गया है, लेकिन ये बात ज़रूर हो गई है कि आप उसकी तदबीरें अभी से तैयार करें, ये सोचें कि करना है, क्योंकि कश्मीर हमारी शहर रग है। और कायद आजम ने यह ऐसी जज्बात में नहीं कह दी थी बात के शहर रग है, वाकई हमारी शहर रग है। आज पाकिस्तान में जो पानी का कहत है, कश्मीर पर उनका कब्जा है, इस वजह से हमारे यहाँ कहत है। हमारे दरबार दरियाओं पर उसने कश्मीर के इलाके में डैम बनाकर पानी रोक दिया है। ब्यास का पंजाब 5 दरियाओं का सूबा था, पंजाब को कहते, किस वजह से पंजाब कहते थे, 5 आब 5 पानी, यानी 5 नहरें थी बड़ी बड़ी अजीमुशान, ये कश्मीर के इलाके से निकलती, हिंदुस्तान के इलाके, कश्मीर के इलाके से निकलती थी। कश्मीर पर कब्जा होने की वजह से ये सारी दरिया अब उनके कब्जों में चले गए। उसने ये खबासत की, उनकी हमेशा खबासत तो रहती है मुसलमानों के खिलाफ, उन्होंने वहाँ डैम बना दिए, दरियाए ब्यास तो ख़त्म ही, बाकायदा मुआहदा करके ख़त्म हुआ। अब पंजाब जो है पंजाब नहीं रहा, वो 4 आब रह गया है, 4 दरिया रह गए हैं। ब्यास का दरिया बंद हो चुका, वहाँ से वहाँ पानी नहीं है, हमारी दरिया का आता है यहाँ तक भावलपुर के करीब, मगर उसमें पानी नहीं है, नहीं आता, क्योंकि मुआहदा हो गया था, तास का मुआहदे में तय हो गया कि पानी वहाँ से वो नहीं आएगा, इसको उन्होंने रोक लिया। लेकिन बाकी दरियाओं के अंदर तो कोई मामला नहीं था। जेहलुम है और हमारे सारे दरिया हैं, इन सब के अंदर इसने हमारी जान शहरक पर कब्जा कर रखा है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इस बात से हमारे तो इस पर हम सब्र नहीं कर सकते, हमें तैयारी करनी है, जिहाद करना पड़ेगा। एक बात खूब समझ लीजिए कि जिहाद के बगैर कश्मीर नहीं मिलेगा, सिर्फ जिहाद से मिलेगा। वरना ये कहना कि हम साथ खड़े हैं, यकजहती है, ठीक है भला यकजहती ज़रूर है, लेकिन यकजहती खड़े रहने से नहीं होगी, बल्कि काम करना पड़ेगा, अपनी जानें देनी पड़ेंगी। अपनी जानें देने के लिए तैयार हो जाओ। एक बात और है कि जब आदमी कोई मरने के लिए तैयार हो जाए
یا آدمی یا قوم, اس کو مارنا بہت مشکل ہے. پرویز مشرف اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے, گناہ معاف کر دے اس کے. اس نے آخری جو میٹنگ بلائی تھی اس میں ہم لوگوں کو بلایا تھا, جمعہ کا دن تھا جی ایچ کیو میں, نہیں یہ جمعہ کا دن نہیں تھا, وہ اور اس سے بھی پہلے کی میٹنگ تھی. جس دن امریکہ نے الٹیمیٹم دیا, فون کیا کہ تم 9/11 کا واقعہ پیش آیا کہ تم فیصلہ کرو کہ تم ہمارے ساتھ ہو یا دشمنوں کے ساتھ ہو, تو پرویز مشرف نے علماء کا کنونشن بلایا, تین اجلاس بلائے علماء کے ساتھ, صبح کو میڈیا کے لوگوں کو بلایا, دوپہر کو ہم لوگوں کو علماء کو مشائخ کو بلایا, شام کو سیاستدانوں کو لیڈروں کو بلایا, اور سب میں ایک بات کہی وہی کہ انہوں نے یہ کہا ہے ہم انڈیا ہمارے سے 6 گنی طاقت رکھتا ہے لیکن ہمارے پاس اس کی تیاری ہے, ہم اس کا اینٹ کے جواب پتھر سے دے سکتے ہیں, لیکن میں صاف کہتا ہوں کہ امریکہ کا جواب نہیں دے سکتے, کیونکہ ہمارے پاس جو F-16 ہیں وہ اندھے ہو جاتے ہیں, اوپر جا کر ان کا ریڈار کام نہیں کرتا, ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. امریکہ کے پاس ایسے ہیں آلات کہ اس کو اندھا کر دیتا ہے, اس واسطے ہمیں کرنا پڑے گا. تو پہلے نمبر پر ایک صاحب نے بیان کیا, اچھا بیان کیا, میں نے درخواست کی اور کہنے لگے کہ مسئلہ ہماری ملک کی حفاظت کا ہے, فلاں یہ کہا تھا. خیر جہاں اور بہت ساری باتیں میں نے کہیں ان سے, ایک بات یہ بھی کہی کہ میں نے فوج کے اپنے کچھ دوستوں سے سنا ہے جو کرنل تھے, اب تو انتقال ہو گیا ان کا, کہ فوج میں ہمارے یہاں ایک مقولہ مشہور ہے کہ جو شخص مرنے کے لیے تیار ہو جائے اسے 200 گولیاں بھی نہیں مار سکتی. میں نے کہا آپ ہمارے سپہ سالار ہیں, آپ اعلان جہاد کر دیجئے, مرنے کے لیے خود بھی تیار ہو جائیں, ہمیں بھی تیار کر دیجئے, قوم کو تیار کیجئے, قوم مرنے کے لیے تیار ہو جائے گی, تو خوب سمجھ لیجئے ہم اگر مریں گے تو اتنی بڑی طاقت کے مقابلے میں, لیکن اس کا بھی بہت کچھ بگاڑ کر مریں گے, ایسے نہیں مر جائیں گے, اس کو بھی انشاءاللہ ایسا کر دیں گے کہ سبق مل جائے گا اس کو. تو حقیقت یہی ہے, مسلمان کو مسلمان کبھی بھی طاقت کی کمی کی وجہ سے نہیں ہارے, جب کبھی ہارے ہیں باہمی سازشوں کی وجہ سے, باہمی اختلافات سے ان کی شکست ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں میں اتحاد اور اخلاص پیدا فرمائے اور اپنے کشمیری مسلمانوں کی جو حقیقی مدد ہے وہ کریں, اپنی زبان سے کریں, مضامین لکھیں, تقریریں کریں, مالی اعتبار سے کوششیں کریں, جتنے بھی ذریعے ہو سکتے ہیں وہ سارے ذریعے اختیار کریں. آپ بھی اور میں بھی ہر میں ہر ایک کچھ نہ کچھ مدد کر سکتا ہے, اس کی توفیق اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اپنے مظلوم بھائیوں کو میں پھر سنا دیتا ہوں قرآن کریم کی آیت کا ترجمہ, اور تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم جہاد نہیں کرتے اللہ کے راستے میں, اور ان کمزور لوگوں کے بارے میں, ان لوگ کمزور لوگوں کے واسطے, بل مستضعفین من الرجال, وہ کون کون لوگ ہیں, مرد ہیں کمزور, عورتیں ہیں, بچے ہیں, وہ چلا رہے ہیں, فریاد کر رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ اخرجنا من هذه القرية, ہمیں اس بستی سے نکال دیجئے, ہم مصیبت میں ہیں, وجعل لنا من لدنك وليا, اور اپنا کوئی مددگار ہمارے پاس بھیج دیجئے. وہ پکار رہے ہیں, اللہ کو بھی پکار رہے ہیں اور اللہ تعالی ہمیں پکار رہا ہے کہ تم نکلو, کیوں نہیں نکلتے, تم اپنی طاقت تیار کرو. میں یہ نہیں کہتا کہ آج اعلان کر دیں تو کل سے جنگ شروع ہو جائے گی, نہیں, تیاری جہاد کے لیے تیاری ناگزیر ہوتی ہے, اس کے لیے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے, تو اس مگر شروع تو کریں, صرف بات چیت سے مذاکرات سے کام نہیں چلے گا, طاقت جنگ تو کرنی پڑے گی, اس کے بغیر کشمیر نہیں ہلے گا. اور جس دن ہم جہاد کے جذبے سے کریں گے, جو قاعدہ طریقہ ہے جہاد کا, انشاءاللہ تعالی پھر اس میں فتح مبین مسلمانوں کو ہوگی. اللہ تعالیٰ مبارک کرے ہمارے لیے ان تمام کوششوں کو, توفیق عطا فرمائے.